شام کی کچھ عورتیں جمع ہو کے یزید کے پاس آئیں اور انہوں نے آنے کے بعد کہا یزید یہ تو نے کنے کا جی بنا لیا ہے، ان میں عجیب و غریب کیفیت کے لوگ ہیں۔ یزید نے کہا کیا ہوا؟ کہ ان میں ایک بیمار ہے جو ہر وقت سجدے میں رہتا ہے، ان میں ایک بی بی ہے جو ہر وقت تلاوت قرآن کرتی ہے، اور ان میں ایک بچی ہے جو ہائے بابا کہہ کر روتی ہے، تو ہمارے بچوں کو راتوں کو نیند نہیں آتی۔ یزید نے اتنا سنا، داروغہ زندان کو بلایا، بلا کے کہا وہ کون سی بچی ہے جو ہائے بابا کہہ کر روتی ہے؟ داروغہ زندان نے کلیجا پکڑ لیا کہ یزید وہ حسین کے سینے پر سونے والی سکینہ ہے۔ لو عزیز و قیامت آ گئی۔ یزید نے اتنا سنا کہ جب کل